عوام بھی یہ کام نہ کریں، ملت بھی یہ کام نہ کرے، جوان بھی یہ کام نہ کریں، مومنین بھی یہ کام نہ کریں، خواتین بھی یہ کام نہ کریں، کسی مفسد کی پیروی نہیں کرنی، کسی مفسد کی اتباع نہیں کرنی کسی شعبے میں، خواہ وہ دنیاوی معاملہ ہو، وہ دینی معاملہ ہو، وہ اخروی معاملہ ہو، وہ ظاہری معاملہ ہو، وہ باطنی معاملہ ہو، کسی امر میں مفسدین کے پیچھے نہیں چلنا۔ مفسدین کے علامتیں پتہ ہونی چاہیے، فساد کی علامتیں معلوم ہونی چاہیے انسان کو۔ آپ فاسد کھانا ہو تو آپ فوراً سمجھ جاتے ہو، کوئی مومن ایسا نہیں ہے اگر اس کے سامنے فاسد کھانا، بدبودار باسی کھانا، آج کل گرمیوں میں جلدی ہو جاتا ہے اگر فریزر میں نہ ہو تو، اگر وہ اس کے سامنے رکھیں وہ اس کی بو سونگ کے ہی چھوڑ دیتا ہے، نہیں کھاتا، ہاتھ نہیں لگاتا، وہ فتویٰ نہیں منگواتا، وہ مجلس نہیں کرواتا، وہ فون نہیں کرتا کسی مرجع تقلید کو کہ یہ کھانا فاسد ہے یا صحیح ہے، وہ بو سے تشخیص دے لیتا ہے کھانا فاسد ہے۔ اگر فروٹ فاسد ہو آپ خریدتے بھی نہیں ہیں، کھاتے بھی نہیں ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کے گھر کے اندر پانی فاسد ہو آپ اس پانی کو پیتے نہیں ہیں، بعض اٹھاتے ہیں پہلے سونگھتے ہیں کہ پانی فاسد تو نہیں ہے۔ اگر صاف پانی ہو، خوشبودار بھی ہو لیکن فلٹر نہ کیا ہوا ہوا ہو، چھنا ہوا نہ ہو تو بھی نہیں پیتے، رکھ دیتے ہیں کہ اس کے اندر بیماریاں ہوں گی، ہیپاٹائٹس ہوگا، یہ فاسد لا تتبعی، یہاں آپ اتباع نہیں کرتے۔ فاسد پانی سے بچتے ہو، فاسد کھانے سے بچتے ہو، فاسد ہوا سے بچتے ہو، فاسد گندے نالوں سے بچتے ہو، فاسد ماحول سے بچتے ہو، یہاں پر سخت پرہیز کرتے ہو آپ، لیکن فاسد خطیب سے نہیں بچتے، فاسد ذاکر سے نہیں بچتے، فاسد کسی سیاسی رہنما سے نہیں بچتے، کسی فاسد سیاسی جماعت سے اجتناب نہیں کرتے۔ یہاں آپ کے فساد کی تشخیص کا میٹر، رڈار ختم ہو جاتا ہے، ناکام ہو جاتا ہے، بند ہو جاتا ہے۔ یہاں زیادہ اہتمام کرو۔ اگر فاسد باسی کھانا کھا لیا، ہاضمہ خراب ہوگا، آپ کو اسپتال سے بچا لیا جائے گا، کوئی دوا دے کے اس فساد کو روک لیا جائے گا۔ لیکن اگر آپ کے مغز میں، کھوپڑی میں، آپ کا دین، آپ کے دین میں، عقیدے میں فساد ڈال دیا گیا، پھر کوئی سنیاسی ایسا نہیں ہے جو آپ کو اس فساد سے نجات دے سکے۔ ان فسادوں سے بچو، ان سبیل، ان فاسد لوگوں کی سبیل اور راہ سے، اور ان لوگوں کے اس طریقے سے اجتناب کرو، اس کے قریب بھی نہ جاؤ۔ لا تتبع سبیل المفسدین۔ طاغوت کا راستہ ایک ہے، عمومیت کے ساتھ، کثرت کے ساتھ لوگ طاغوت کی راہ پر جاتے ہیں۔ ہر مسلمان، ہر پاکستانی مسلمان اپنا جائزہ لے، اپنا معائنہ خود کرے، جس طرح کتنے آپ محتاط ہیں کہ آپ میں COVID-19 نہ ہو، کرونا وائرس آپ کے اندر نہ ہو، بچتے ہیں۔ لیکن طاغوت کا راستہ، آپ کو کوئی آفر آتی ہے طاغوت کی جانب سے، کوئی ہے ٹھکرانے والا، کسی عالم کو طاغوت کی آفر آ جائے، کسی جگہ، کسی غلط جگہ کی آفر آ جائے، وہ اول استخاروں کا اگر عادی ہے تو اس کام میں استخارہ نہیں نکالتا۔ جیسے میں نے پہلے ایک مثال دی تھی، ایک بزرگ تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، وہ ان کو کیلے بہت اچھے لگتے تھے، باقی ہر چیز، کھانا کوئی بھی لے کے جاؤ تو وہ استخارہ کرتے تھے۔ ایران میں تھے، ایران میں کیلا نہیں ہوتا، اس وقت ویسے نایاب تھا، اب تو امپورٹ ہو جاتا ہے، اس وقت امپورٹ بھی نہیں ہوتا تھا۔ کبھی کبھار مارکیٹ میں یا کسی تحفے کے طور پہ کوئی بندہ کیلا لے جاتا تھا، آم نہیں ہوتا، کیلا نہیں ہوتا، یہ جو نعمتیں آپ کے پاس فراوان ہیں وہاں نہیں ہیں، عرب ملکوں میں بھی نہیں ہیں، باہر سے آتی ہیں۔ اب وہ بزرگ کیلے کے بڑے عاشق تھے، اب جب کیلا ان کے سامنے رکھا جائے پھر استخارہ نہیں نکالتے تھے، بعض انہیں تنگ کرنے کے لیے کہتے تھے کہ آپ استخارہ تو دیکھ لیں پہلے، کیلا کھانا مصلحت ہے، تو وہ کہتے تھے نہیں، کیلے کے بارے میں استخارہ نہیں نکالنا۔ اب بعض لوگ ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو استخارے کی عادت ڈالی ہوئی ہے، ہر کام میں استخارہ نکالتے ہیں، طاغوت کی دعوت کا استخارہ نہیں نکالتے، وہ پہلے سے مجاز ہے ان کے لیے، گویا انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ اسی طرح مجرمین، اگر کوئی انسان کو پیشکش کریں، وہاں بلا درغ فوراً ہاں کر دیتے ہیں۔ مفسدین، اگر انسان کو کوئی تجویز دیں، کوئی راستہ، کوئی آفر پیش کریں، فوراً اس کو ہاں کر دیتے ہیں۔ یہ وہ راستے ہیں جو انسان کو صراط سے،
دور لے جاتے ہیں، اور صراط سے باہر ہو کر متقی بننے کی ایکٹنگ بے فائدہ ہے، چونکہ تقوی صراط مستقیم پر قائم ہوتا ہے، تقوی کی جگہ، تقوی کا جغرافیہ صراط مستقیم ہے، صراط مجرمین پہ تقوی بنو امیہ والا تقوی ہے، صراط طاغوت پر تقوی یہ فرعونی تقوی ہو جائے گا، جس طرح طاغوتوں کے درباری کرتے ہیں تقوی کی ایکٹنگ کرتے ہیں، ابھی بھی ایسے ہیں کہ جو طاغوتوں کے پاس اور درباروں میں ان کا خون ہڈیاں تک بنی ہوئی ہیں، لیکن لوگوں میں آ کے تقوی کی اداکاری کرتے ہیں، یہاں نہیں ہوتا، تقوی صراط مستقیم پر ہے، کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہم سب کو و تمام مومنین و تمام مسلمین کو پروردگار صراط مستقیم کی معرفت عطا فرمائے، صراط مستقیم پر قائم رہنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور صراط مستقیم پر نظام تقوی و تدبیر تقوی کو عملی طور پر اپنانے کی اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر، ان شانئک هو الابتر.